नाज़रीन, अमेरिका ने ईरान पर दूसरे हमले की बड़े हमले की तैयारी कर ली है और ये हमला कब तक हो रहा है और ये हमला इस दफ़ा कैसे दूसरे पहले हमले से कैसे मुख्तलिफ होगा और इसमें कौन कौन से नए किरदार शामिल हो रहे हैं और हमला इस दफ़ा किस तरफ से होगा, इन सब तफसीलात के साथ और फिर ये भी मैं आपको बताऊंगा कि असल में इस जंग को दोबारा शुरू करने में चीन का एक किरदार है और फिर एक और भी है। तो वो और कौन है और चीन का किरदार क्या है, मियां ताहिर। तो सबसे पहले तो इसमें कोई शक नहीं है कि अब ये जो इतलात आ रही हैं और जिस तरीके से अमरीकी तैयारियां हैं, इसराइल में साजो सामान असलहा पहुंचा दिया गया है। अमरीकी बेड़े और अमरीकी जो असला था वो ऑलरेडी इसी इलाके में था, वो यहाँ से नहीं गया था। लेकिन नया हमला जो है इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई, क्यों ट्रंप ये ख़ुदकुशी कर रहा है, ट्रंप की ये ख़ुदकुशी है और ये कैसे है ये भी मैं आगे जाके बताता हूँ। आखिर उसको क्या मजबूरी है, किस वजह से ये कर रहा है, ये तो मैं आपको बताऊँगा। लेकिन ये है कि ये तय हो गया अब शायद बड़ी हद तक कि हमले के अलावा कोई चांस नहीं है। क्यों? इसलिए कि एक तजवीज़ आई, अमेरिका ने मुस्तरद कर दी, दूसरी आई, अमेरिका ने मुस्तरद कर दी। अब जब अमेरिका तजवीज़ लेके आता है तो ईरान मुस्तरद कर देता है। लेकिन अब मैं आपको लेटेस्ट बता रहा हूँ कि ईरान ने वो सारी शर्तें मान ली हैं जो अमेरिका चाहता है, लेकिन अमेरिका ने अब उन सब को मानने से इनकार कर दिया। अमेरिका चाहता क्या है? अमेरिका इस वक्त टोटल सरेंडर चाहता है ईरान से। लेकिन ईरान अगर टोटल सरेंडर करता है तो ईरान ना सिर्फ ख़त्म हो जाएगा, इसलिए कि फिर उसके बाद उनके पास कोई जवाज़ नहीं होगा कि उनके लोग, उनके अवाम उठ के खड़े हो जाएं और उनको, इन हुक्मरानों को उठा के बाहर फेंक दें। क्योंकि यही एक जवाज़ है उनके पास, एक अखलाकी जुर्रत और उनकी जो फतह की अलामत है कि जी हमने सर नहीं झुकाया अमेरिका के सामने, जिसको वो बुज़ुर्ग शैतान कहता है। यानी इस बड़े शैतान के सामने हमने सर नहीं झुकाया। और अगर सरेंडर कर दिया, सर झुका दिया, तो फिर कैसे वो अवाम जो हैं वो इनको रियायत देंगे कि ये बैठे रहें। एक बात। दूसरी बात ये है कि ये अगर सरेंडर करते हैं तो फिर भी अमेरिका इनको नहीं छोड़ेगा। अमेरिका अगर ये लोग नहीं भी उठते तो इन लोगों को उठाएगा और फिर वो अपने जासूसों के ज़रिए और इधर उधर से वो हरकतें करके जंग फिर भी वो मुसल्लत कर सकता है। उसके पीछे बहुत सी स्ट्रॉन्ग रीज़न्स हैं, बड़ी स्ट्रॉन्ग वजह हैं, मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। तो ये वजह है जिसकी वजह से ये जो समझ आ रही है कि अमेरिका क्यों इतना तैयार बैठा हुआ है और अमेरिका जो है वो हर तजवीज़ को रद्द किए जा रहा है। अब तजवीज़ बढ़ाता भी खुद है, आगे एक नई तारीख दे देता है किसी नए वादे के साथ कि नहीं जी अब ये आगे चल रहा है तो ओके ठीक है जी, अब पाकिस्तान आगे आए या जी अब ये हो अब वो हो। लेकिन उसके साथ ही उनकी तमाम तजावीज़ को वो रद्द भी कर देता है। अब इसमें तो कोई शक नहीं है कि दोनों तरफ से ये जो अपने आप को बड़ा होने की जो उनके यहाँ एक ख्याल है, वो कहता है हम सुपर पावर हैं, वो कहते हैं हम सबसे बड़ी तहज़ीब हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है जो आड़े आ रही है। एक तो ये है और दूसरी वजह ये, मैं आपको अब वजह की तरफ आ रहा हूँ, तो वो ये है कि इस इलाके में इसराइल के होते हुए अमन नहीं हो सकता। इसराइल नहीं चाहता किसी सूरत अमन हो। आपने सुन लिया कि मैंने ही आपको बताया था कि इजराइली जो हैं वो सैयद आसिम मुनीर की मुखालफत इसलिए कर रहे हैं कि वो इस इलाके में वो खलीज में अमन कराना चाहते हैं। मुंह से बोल के कह रहे हैं कि भाई ये बंदा हमें इसलिए अच्छा नहीं लग रहा कि ये अमन करवाना चाह रहा है, ये यहाँ पे अमन मुआहदे करवा रहा है, इसलिए हमें अच्छा नहीं लग रहा। और वो अमन क्यों नहीं चाहता? क्योंकि अगर अमन हो जाता है तो फिर अरब जो हैं वो जिस तरीके से जाग उठे हैं, जिस तरीके से उनको अब होश आ गया है सिवाय यूएई के बाकी तमाम अरबों को, तो वो तो नया अलायंस बनाएंगे। और वो जो नया अलायंस है वो सीधा सीधा चीन के साथ जाके मिलता है। तो वो कभी नहीं चाहेंगे कि ये इज़राइल ये कभी नहीं चाहेगा कि ये हो और फिर उसका ग्रेटर इसराइल का मंसूबा दरे का दरा रह जाए। यानी कि अगर इस इलाके में अमन हो जाता है, बेशक वो साल 2 साल के लिए हो, तो एक नई सफबंदी हो जाएगी, एक शक्ल ही नई बन जाएगी। तो उसके बाद इसराइल के लिए तो अब देखें सिवाय एक यूएई के बाकी तमाम जो अरब हैं वो इब्राहिम माहदे से निकल गए।
ان کے پاس بڑا زبردست جواز آ گیا ہے کہ نہیں کرتے بھی سائن اب ہم، کیونکہ ہمیں تو اس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے اور امریکہ ہماری حفاظت نہیں کر سکا۔ کس گارنٹی پہ کہتے ہیں، کس برتے پہ آپ کہتے ہیں ہم سائن کریں؟ آپ یہی کہتے ہیں نا کہ آپ کا تحفظ ہوگا، تحفظ تو آپ ہمارا کر نہیں سکیں۔ تو ان کے پاس بہت بڑا جواز ہے اس وقت، اور وہ نکل گئے ہیں اس معاہدے سے۔ اب جب وہ اس معاہدے سے بھی نکل گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوزر تو وہاں پہ امریکہ کے بعد سب سے بڑا اسرائیل ہے، تو وہ کیسے خود کو لوزر رکھنا چاہے گا؟ اب اس کو ایک نیا الائے مل گیا ہے یو اے ای کی صورت میں، اور پھر ادھر سے دیکھیں آپ اس کی تھوڑی ٹائمنگ پہ غور کریں کہ جس طریقے سے پہلا حملہ ہونے سے پہلے مودی چلا گیا تھا اسرائیل، اب اس دفعہ دوسرے حملہ کو جو اس وقت بالکل اس کی بازگشت ہے، اور ہوا چاہتا ہے وہ 2 دن بعد ہو جائے، وہ 4 دن بعد ہو جائے، اور اس سے پہلے مودی دوبارہ گیا ہے اور وہ یو اے ای گیا ہے۔ وہ پہلے اسرائیل گیا تھا، پہلے اسرائیل نے حملہ کیا تھا۔ اس دفعہ شنید یہ ہے اور پکی اطلاعات آ رہی ہیں کہ حملہ یو اے ای سے ہوگا، اور اس میں جو جواز بنایا جائے گا وہ یہ بنایا جائے گا کہ یہ جو جزیرے ہیں ایران کے، یہ خارگ اور کشم اور باقی جو جزیرے ہیں، ان جزیروں پہ یو اے ای کا ایک دعویٰ ہے، یو اے ای کا ایک دعویٰ ہے، وہ بھی ایک دعویٰ رکھتے ہیں کہ یہ ہمارے ہیں۔ اب وہ اس طرف سے جنگ شروع کر سکتے ہیں کہ جی ہم یہ لینا چاہتے ہیں۔ ابھی جو حملہ ہوا ہے یو اے ای پہ، آج ہوا ہے، تو ایران نے تو اس سے انکار کیا ہے، انہوں نے کہا ہم نے حملہ نہیں کیا۔ ادھر سے سعودی عرب پہ ڈرون گئے ہیں، گو کہ ان کو داخل ہونے سے بہت دور پہلے ہی مار دیا گیا، تو اس سے وہ کس نے کیے ہیں؟ وہ بھی ایران نے نہیں کیے۔ اطلاع یہ ہے کہ وہ عراق سے ہوئے ہیں۔ اب عراق میں تو 2 طرح کی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، ایک امریکہ خود بیٹھا ہوا ہے، اس کی بیسز ہیں، اور دوسرا وہاں پہ ایران کی پراکسی بھی ہے، نو ڈاؤٹ۔ اب ہو سکتا ہے کہ ان کو استعمال کیا گیا ہے یا وہ امریکیوں نے خود کیے ہیں۔ ادھر سے یو اے ای پہ حملہ ہوا ہے تو ڈیفینیٹلی یہ اسرائیل نے کرایا ہوگا، ایران تو اس سے بالکل بری عزم ہے، وہ کہتا ہے ہم نے نہیں کیے۔ تو یہ جو چھیڑ خانی ہے اور یہ جو اکسانے والی بات ہے روز اور ہر لحاظ سے حملہ کرنے کی۔ اور پھر ایک بات یاد رکھیے، یہ جو ملاقات ہوئی تھی نیتن یاہو کی اور یو اے ای کے صدر کی، اس کے بعد ان کے ترجمان کا ایک بیان آیا تھا، اس کا ایک حصہ ہے، میں آپ کو وہ دہراتا ہوں۔ اس نے کہا تھا کہ اس ملاقات کے وہ نتائج سامنے آئیں گے کہ ہماری نسلیں فخر کریں گی، یعنی کہ اس ملاقات کے بعد اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈیا، یو اے ای، اسرائیل اور امریکہ ایک الائنس ہو گیا۔ اب انہوں نے خلیج کے ممالک کو تقسیم کر دیا، پکی تقسیم آ گئی۔ اب ان کے درمیان جنگ ہوگی، اور یہ جنگ ہوگی تو پھر ظاہر ہے پھر ایک بہت بڑی تباہی ہوگی۔ مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے یہ نہ سمجھیے گا، یہ جنگ اگر ہوتی ہے تو یہ صرف ایران تک رہے گی، یہ صرف ایران تک نہیں رہے گی، اب تمام عرب ملکوں کو اس میں لائیں گے، وہ ان پہ اتنے بڑے حملے کیے جائیں گے کہ وہ مطلب نہ چاہتے ہوئے بھی اس جنگ میں شریک ہوں گے۔ تو اس صورت میں تو پاکستان بھی پھر اس میں شریک ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان کو تو سعودی عرب کی طرف سے آنا ہی آنا ہے، اور انڈیا کا موجود ہونا جو ہے یہ ایک اور خطرے کی علامت ہے کہ پھر وہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت جب وہاں پہ محاذ گرم ہو تو ادھر سے وہ پاکستان پہ حملہ کرنا چاہے۔ تو اس لیے یہ ایک لمبی چوڑی سازش ہے، یہ انڈیا اور اسرائیل نے مل کر یہ منصوبہ بنایا ہے، اور یہ منصوبہ اتنا گہری چال ہے، اتنا گہرا منصوبہ ہے کہ یہ بہت خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ میری اور آپ کی خواہشیں، میری اور آپ کی دعائیں رنگ نہیں لا رہی ہیں۔ ہم تو یہی چاہ رہے تھے کہ یہ جنگ بند ہو اور کوئی معاہدہ ہو جائے۔ پاکستان کی بطور ملک بھی یہ خواہش ہے کہ یہ معاہدہ ہو جائے، لیکن لگتا یوں ہے کہ جیسے بدخواہوں کی نظر لگ گئی ہے، اور وہ یہ تباہی لا کے رہیں گے۔ اب میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ چین کا کیا کردار ہے، تو چین کا اس میں کردار یہ ہے کہ چین سے ہار کے آیا ہوا جباری، یعنی کہ ٹرمپ جو چین سے ہارا ہے، وہ اپنی ہار کا بدلہ اب اس طرح سے لینا چاہتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی ہار کو اب اپنی جیت میں بدلنا چاہتا ہے ایران پر دوبارہ حملہ کر کے، کیونکہ پورا امریکہ، پورا مغربی میڈیا اس نے ادھیڑ کے رکھ دیا ہے اس ٹرمپ کے دورے کو، اور سب نے کہا ہے کہ چین نے بلڈوز کر دیا ہے۔ چین نے جس طریقے سے اس دورے میں ٹرمپ کے ساتھ اور اس کی حکومت اور اس کے لوگوں کے ساتھ سلوک کیا ہے نا، آپ سمجھیں کہ بلڈوز ہو گیا ہے
امریکہ کی کوئی حیثیت نہیں رہی چین کے سامنے. وہاں سے ہار کے آیا ہوا یہ جواری جو ہے اب وہ اس معاملے کو یہ جیتنا چاہتا ہے اس حملہ کر کے. لیکن اس لڑائی میں چین جو ہے وہ خاموش ضرور رہے گا، لا تعلق نہیں ہوگا، وہ اپنا وہی کردار ادا کرتا رہے گا جو کرتا آیا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہر صورت ہمارا اور عالم اسلام کی بچت ہو جائے، کہیں پہ کوئی رستہ نکل آئے. اجازت دیجیے.